ਹੋਰ ਯਾਰ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਹਾਂਜੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦਵਾਈ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਨਾ ਸ਼ਾਦੀ ਹੀ ਅਗਲੇ ਦਵਾ ਮੈਂ ਤਾਤੀ ਨਹੀਂ ਦਵਾਈ هو هو بندیاں باہر کر دے تیری مہربانی ہے حمزہ او فین اے یار اے جڑے سٹیج تے ਹਾਂ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਬਾਹਰ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਇਆ ਮੈਂ ਸ਼ਮਾਲੀ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਹੀਰੋ ਪਹਿਲਵਾਨ ਸੁਨਾਮ ਪਹਿਲਵਾਨ ਪੱਠਾ ਅਦਲ ਪੜਦਾ ਉਹਦਾ ਫੇਰੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮੀ ਦੇਵੇ سلام بهلوان سلام بهلوان سلام بهلوان شاہی پہلوان تے بروسلی پہلوان دوویں میدان جاں اے اوتے تے کی کردا چینل لے گا ہو چینل لے گا انہاں کو پوچھ کے بیٹھے نہیں وے پہلوان کیچی والے وے پہلوان کیچی والے او موسی گشتیاں جی وے پہلوان کیچی والے او موسی گشتیاں جی لکھو ڈیڈی جی وے پہلوان کیچی والے نو آندے ہو تسی آئیو اے او جان جان والے اے جان پٹھان ہو سی گئے
ناجي كشتي هو رهي كمر پہلوان دي يارا فالتو بندو بھائی تہاڈی بڑی مہربانی ہے کشتیاں ویکھن دے یار تو سارا اپنے پروگرام ہے موسى خشتی خوشی پہلوان خوشی پہلوان سندیاں موسى خشتی دا خراج انجام دے جی خوشی پہلوان کالے پہلوان دی جگہ تے خوشی پہلوان موسى خشتی لین گے جی خوشی پہلوان موسى خشتی آن جی بھائیو یار کیا بات ہے محمد لویا جرگا کے چیئرمین حاجی سرفراز خان مہمان اور ان کے ساتھ آنے والے دیگر تمام مہمانوں کو پنڈال آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں چیئرمین محمد لویا جرگا ہمارے معزز مہمان گرامی حاجی سرفراز خان محمد جو کہ گراؤنڈ میں آ چکے ہیں ہم دل کی عطا گہرائیوں سے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے پختونوں کی شان ہے یہ محمد برادری کے بڑے ہیں اور انہوں نے اس کا ثبوت ہر جگہ پر پیش کیا ہے آج بھی لالا جان کے اس عظیم شان دنگل کے لیے اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمیں عزت بخشی ہے ہم اس پر ان کا دل سے عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں حاجی سرفراز خان محمد تالیاں بجائے یار استقبال کرے ذرا چیئرمین محمد لویا جرگا حاجی سرفراز خان محمد اس وقت پنڈال میں تشریف فرمائے